رمضان اگر اچھے طریقے سے گزر گیا، علماء نے لکھا ہے باقی 11 مہینے بھی اچھے گزر گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کے بڑے فضائل سنائے، اور پھر خاص طور پر لیلۃ الجائزہ جو عید کی رات ہے اس کے بھی بڑے فضائل ہیں. اب ہر مسلمان کو یہ عزم کرنا ہے کہ رمضان تو گزر گیا، بقیہ جو زندگی کے ایام باقی ہیں، جو زندگی کے مہینے دن باقی ہیں، سال باقی ہیں، ان کو بھی رمضان المبارک کی طرح گزارے پابندی کے ساتھ. بے شک روزہ نہ رکھیں مگر پابندی ضرور کریں. اس وقت عالمی دنیا میں مسلمانوں کی کیا حالت ہے یہ ہر بھائی بخوبی جانتا ہے، ہر بھائی کے علم میں ہے. اس وقت ایک ہی راستہ ہے مسلمانوں کے پاس، مسلمان اعمال کے ذریعے اپنا دفاع کریں، اپنی امنی زندگی کو قرآن اور سنت کے مطابق گزارنے کی کوشش کریں. اب عملی زندگی قرآن بھی بتاتا ہے اور نبی کریم علیہ السلام کی حدیث بھی بتاتا ہے، صحابہ کرام کا کریکٹر کردار بھی بتاتا ہے کہ عملی زندگی کس چیز کا نام ہے. قرآن کریم کی سورۃ فتح آیت نمبر 18, 26 و 12 ہے. یہاں ایک تذکرہ ہے کہ اللہ پاک نے کچھ لوگ ایسے تھے جنہوں نے اللہ پاک کے نام پر اپنا تن من دھن سب قربان کرنے کا فیصلہ کر لیا. جب سب کچھ اللہ کے نام پہ قربان کرنے کا فیصلہ کیا تو اللہ پاک نے بھی ان کے جذبات کو، احساسات کو ایک بڑی قیمت لگا کر دنیا والوں کے سامنے پیش کیا کہ یہ لوگ وہ ہیں، ان کا عزم ہے کہ ہم سب کچھ قربان کریں گے. تو اللہ پاک نے بھی پھر سب سے بڑی جو چیز ہے جنت میں جانے کے بعد جنتی جس چیز کے منتظر ہوں گے، جنت بیٹھنے تو بعد جنتیاں جڑی چیز کا انتظار ہو سکے، جنت مل بھی ویسی، جنت مل بھی ویسی پھر بھی انہاں انتظار ہو سی. اللہ پاک سوال کر سو جنت والے کو سا جنت چاہ دی دی، کسی چیز کی کمی تو نہیں. وہ آخ سن اللہ پاک تیرا فضل آیا تو جنت چاہ دی دی. ایک مشکل گاڑی تو لگ گیا سی چنگی جگہ آ رہا، ایک بہت بڑی پریشانی، اللہ پاک کو اس کو بچا کے اسا ایک اچھی جگہ آتا، ساڈا ٹھکانہ اسا مل گیا. اس ٹائم آنے اللہ پاک آخری نہیں ہے کہ چیز رہنی ہے جڑی میں تساں آخر دینی ہے. وہی ہو سی کہ اللہ پاک آخسی میرے بندوں میں تو سب کو راضی ہوگا، آج تو بعد خفا نہ ہو سکتا. اللہ کی رضا، رضوان من اللہ اکبر، اللہ کی رضا سب تو بڑی چیز. یہ ہوں مل سی جنت جانے تو بعد وہ بھی مقدرہ نال کچھ گیا تھا، کسی نیک عمل کیتے ہوئے تھا، کسی اللہ اللہ کے رسول سے قربانی دیتی ہوئی تھا، مگر وہ خوش قسمت لوگ کہ اللہ قیامت نہیں آئی، فیصلہ نہیں ہویا، جنم جنم نے فیصلہ نہیں ہویا، اعمال نہیں تولے گئے، دنیا نے اندر ہی اللہ پاک کو نہ اپنی رضا نے سرٹیفکیٹ چا دی، پروانے مل گئے، اصل کوئی پتہ نہیں. امید ضرور ہے مگر گارنٹی نہیں. ساڈے کول کوئی اتھارٹی نہیں، ساڈے کول یہ نہیں کہ اسی آکاں جی اسی کامیاب ہاں، کوئی پتہ نہیں. امید تے قائم. باقی انہوں نے بارے اللہ پاک بہانا لقد رضی اللہ عن المؤمنین،
البتہ تحقیق اللہ انہاں مومناں کولو راضی ہو گیا، بے شک اللہ پاک انہاں مومناں کولو راضی ہو گیا۔ او مومن کون ہن؟ اذ یبایعونک تحت الشجرۃ، میرے نبی جڑے تیرے ہاتھ تے بیعت کرنے بوٹے دے تلے، درخت دے تلے تیرے ہاتھ تے ہاتھ رکھے ہیں، انہاں کولو اللہ راضی ہو گیا۔ فعلم ما فی قلوبہم، انہاں دے دل وچ کی کچھ ہے یہ بھی اللہ بتایا کہ کتنے خلوص نال کو میدان وچ نکلے۔ فانزل السکینۃ علیہم، پھر اللہ پاک انہاں دے سکون اطمینان نازل کر دیتا۔ میدان وچ نکلے دشمن سامنے میں ہاتھ وچ تلوار ہے، جان ویڑے نہ 100% چانس ہو، پھر بھی انہاں اطمینان ہے۔ اور تو اساں گھر بیٹھے اطمینان نے، روٹیاں کھا کے اطمینان نے، ایسی کولر پکے، ضروریات زندگی ساری پوری کھا پی گیا سب کچھ۔ رمضان نے مہینے کتنا کوئی کھا تھا مسلمان گھر چ رہے، کوئی میدان نکلنا بھی نہیں پیا، اس کے باوجود مسلمان ٹینشن پریشانی۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جڑے میدان چ دشمن سامنے، تلوار سامنے، نیزے سامنے، تیر سامنے، دشمن نے ایک بڑی فوج سامنے، اللہ پاک نہ پھر بھی ان دل مطمئن آئے، اللہ انہوں نے سکینہ نازل کی دی۔ وَأَصَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا، اللہ پاک ان قریب نہ خوشخبری، پہلے چاہتی کہ بڑی فتح تو مل سی۔ مفسرین لکھنے کی کی جنہ لوگوں نے اس آیت تذکر ہویا، ایہو 1400-1500 صحابہ کرام نے جماعت جڑے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نل صلح حدیبیہ نے موقع دے مدینہ منورہ جو مکہ مکرمہ آیا ہے، اور اس آیت نے شان نزول، یعنی آیت اچانک نازل ہوئی ہے، اس کا سبب کی بنا؟ اس کا سبب سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دور داماد ام کلثوم اور رقیہ رضی اللہ تعالی عنہما نے کروا لی، انہوں نے بارش نازل ہوئی ہے اور انہوں نے وجہ تو نازل ہوئی۔ اللہ پاک آنا کہ جڑے لوگ ہیں نہیں، انہاں لوکاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہاتھ جس نے کلمہ پڑھیا، انہوں نے ماں پیو بہن پرا خاندان گران کاروبار سب کچھ ہے، مگر کلمہ پڑھنے کے بعد پھر ساری زندگی تبدیلی ہے جی آئیے، پھر ماں چھوڑنی پہ گئی ہے، اسلام سے چھوڑ دی دی، کاکا ماما بہن پرا خاندان کاروبار جائیداد کوٹے بنگلے سب کچھ چھوڑ دی۔ صحابی رسول جس وقت مدینہ منورہ ہجرت کر کے بہنے ہیں نا، مکہ مکرمہ جیسی تو آج کل مرنے تو لڑنے ہیں نا، اور اتنی مٹھی لگنی زمین جائیداد دنیا سے ابڑو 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 لایا ہے، صحابہ بڑے مکان، اور بڑے مکان تو دور نکالنے، پرائی زمین تھی قبضہ کر گئے، پرائی چیزیں ہوتے آپ نے یہ میرا لیبل لا دو، بورڈ لا دو، مافیا کرو، قبضہ کرو، کھڑنے چھڑنے کچھ بھی لال نہیں، قبر بنسن تک کیڑے کھا سن، قبر بیسن تک مٹی مونج پیسی نہیں، قبر بیسن تک پیسے ڈالر چیزاں جائیداد چیزاں کام نہ، پھر بھی پاگل ہو پاگل دیوانے آگوں لگے، اتو جمع کرو اتو جمع کرو، بڑھنا بھی کچھ نہیں۔ صحابہ کرام اپنے مکان بنے مکہ مکرمہ، جائے پیدائش پیو دادے نے بنے، مکان نہیں پرواہ نہیں کی، اولاد رہ گئی کوئی پرواہ نہیں۔ صحابی رسول ہجرت کر کے بہلے، صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ نے دشمن روکا، یہ تلوار اور نیزے بڑا ڈے انہوں کا رکوان کدھر بہنا، اس نے کہا بھائی اگر تھی اس گلا مار مار روکنے ہو تو سام پیسے لوڑ لو، مال لوڑ لیں، چیزاں لوڑ لیں، تو مار روکنی نہیں لوڑ لیں،
فلانے مقام تے ونجو زمین کھڑو میں خزانہ دبائے نے چیز چاہوں نال کچھ نہیں کھڑا رہے تسی تاریخ پڑھو ہجرت دے اندر کیڑا صحابی ہے ہجرت پڑھو ہجرت صحابہ نے مکہ تو مدینہ ہن تو آدمی کراچی وینا حضر وینا کسی ملک وینا کسی علاقے نال زیادہ راہ رہنا کھانے دیا ضرورت دیا چیزاں رہنا تسی پڑھو ہجرت رسول پڑھو ابو بکر صدیق اور نبی علیہ السلام نکلے کی کھڑا نال صحابہ کرام یہ جماعت نکل بھی بھی آدمی پنجی پنجی دہ دہ پندرہ کی کھڑا نال کہ صحابہ کرام نے ایک پاس جی کافرے نے مڑو زنانے پہ میں نے دوئی پاس ہوٹل دے جا پیٹیاں لدیاں چیزاں لدیاں یہ تو کوئی کراچیاں میں نے جی شادی کرنے ہاں دو ہتھیاڑے تے پیٹیاں تے بکسے تے گڈیاں رہن پا کے بس ان چھت دے سما انہاں نے کیا ہے بیڈ چاہیے نے او بابا یہ پاگل نے دیوانے لوگ چلے اتنی مار پیسی نہیں نا تھی ویکیو یہ کٹ کھا لو بہت بری جی کر یہاں بچا ہی کو نہیں سکتا کٹا کو کہنا مدمہ ہے نظر ہی دنیا ہے نا کو صحابہ سب کچھ چھوڑا نکل پائے عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے تذکر تاب کرنا کہ ای وائد صحابین کہ نبی علیہ السلام دو تیاں انہاں نکاح دیتی ہیں ای وائد صحابین نبی علیہ السلام فرمایا روح زمین تے لوط علیہ السلام تو بعد اگر کسی جوڑے نبی نی بیٹی اور داماد ہجرت کی تھی وہ حضرت عثمان غنی جڑے مکہ تو حبشہ گئے یہ عثمان غنی کہ جس وقت مسلمان مکہ تو مدینے گئے اور ایک ہی خوہ ہے بحر روما میٹھے پانی نا اتنے تو لوگوں کو پیسے جمع کر کے پلانا کے پلانٹ لانے پر یہ چور ڈاکو یہ دو نمبر مسلمان فراڈی مسلمان یہ پیسے لوگوں کو لا کر ڈیو رمضان تھوڑا لوگ لٹے گئے جڑے باہر ملک نہ امریکہ انگلینڈ انہوں کو پیسے غریباں دے نے نہ مگا مگا کے افطاری کراساں جی ڈاکو تو پیسے منگا لے رہے اتنے افطاری کرائی نہ کرائی بس اپنا ٹھیک بھر لے رہے یہ سخلا کام ہے تو بارے لوگ پتہ نہیں کوئی پاگل ہونے جا کے ان کو اگے آدمی بھی نہیں بیٹھنے کہ بھائی کس طرح میں پیسہ بھیجنے ہو تحقیق تو کرو روزہ بھی آپ پہ رکھنا یا نہیں اس تو حال آرام بھی ساتھ تمیز ہے اج مسئلہ تو خراب ہونا وہ بیچنے اچھی نہیں ہوتے چلو جی مسلمان الحمدللہ ہو سکنا کوئی افطاری کرا سی وہ غریباں دے سی اتنے مسلمان اور کسی کو لاکھ ڈیڑھ لاکھ روپیہ آنجو سارا تھوڑے غریباں دینا وہ غریب باروں میں پیسے ان کی کھائی میں نے کوئی گلیاں نے نہ تو ڈاکو کھا گئی نہیں کوئی تیرے گرائے ڈیمنوٹوس نے نہ تو لوگوں کو کٹ کٹ کے ہاں خنزیری پایا نے حرام مال کھا دا نے دو دو سو روپیہ دو میں تو ڈیمنوٹوس کٹا کے دیسا ہاں جی داڑھی رکھنے نال مسئلے حل نہیں ہونے نے لوکاں الو بنا کے کتنے لوگوں نے پیسہ کھا دا اور میں بل تو کٹا کے دینا میں اتنا ہی کرا کے دینا آ پٹواری کو تیرے نہ یہ سارے ڈاکو چور لچے لفنگ ہیں آ میں تیرے کو پٹواری نال وینا پٹواریاں پہلے نہیں سمجھا چڑ سی میں آ تیرے نال اسپتال وینا اگے ڈرامے بازی یہ سارے فراڈی ہیں اور اللہ انہیں ذلیل پہ کرنا تھے اور سن بڑھنا بڑھانا کچھ نہیں کسی یہاں دھوکہ دے سو آپ پہ منے منے بیسو مسلمانوں کو کٹ گئے اور جیب گالنے کے گران جڑے لوگ پہ دینے نا کہ چیزاں وسطہ پیسے وہ تارو باہر نے لوکر نہیں کرانے لے کہ کسی باہروں پہ جائے میں اور 500 آدمی بھی دینا تو وہ آپ پہ پیو پیو بڑھنا لالا وہ اپنے آپ پہ بدا جی ثابت کرنا کہ میں پہ بڑھا تیس مر خان پہ دینا دینا چاہیے کچھ بھی نہیں کہ باہروں پیسے منگایا نہیں بس نہ اپنا پہ کر لیں بارے نے لوگ بھی میری درخواست ہے ہزارہ لوگ ماں سن لیں اللہ انہیں جزائے خیر دے رہے انہوں کی گزارش ہے کہ مہربانی کر کے اے جو ڈاکواں بالکل نہ دو جڑے غریب نے نائیں تے آن کے جو لو جی کھائی پی میں نے تو اسی خوش پہنو اللہ نے نائیں تے پر لگنا نہیں صحابہ نے اندر ہی جذبہ آیا کہ لاواں اپنے کو اللہ تے اللہ دے رسول خوش ہو جائے عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جس وقت ویکھا کہ یہودی نے کون کھوئے مٹھے پانی ہے نا
مسلمانہ مدینے مٹا بانی میسر نہیں عثمان غنی اس کو گئن یہودی کو اس آقا نے بھائی خوب ویج اس آقا میں نہیں ویجنا خیر منو سماجت کی تھی وہ تیار ہو گیا شرط لائی سی کہ ادھا خو دے سا ادھا ادھے تو مرادی نہیں کہ وچکار کان چڑھ سا ادھے تو مرادی کہ ایک تالے تسی پانی بھری ہو مسلمان ہو اور ایک تالے میں پانی ویج سا صحابہ نے کم ویکھو اتنے کہ پلانٹ لائے نے غریبوں نے لایا تھا کہ وہاں دے 40 روپے بوتل 30 روپے کے فلان ہے نہ غریب نہ پلانٹ اے جڑے پلانٹ نہ پانی پینے اور میں اور نانی کے نل ہوئی میں نے لوکاں بھرو بنا میٹھا پانی منل واٹر ایک منٹ کھوتے جائے کول بیٹھا ہوں بوتل نبی دے پھر نہ لگ آنا میں استاد جی منل واٹر پی لے نہیں تو میرا دڑ دھونا لگ پڑا میں آ کے تیریاں اندر سیٹ نہیں اتنے رہے ساڈے گراہ چی تیریا اندر سیٹ ہونے پھر تو گٹرے نہ بھی پیسے تو نقصان نہ دے دیے میں نے واٹو کھوتے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آکا کہ بھائی گالے جی ایک تڑے تسی پانی پرسو ایک تڑے سے صحیح ہے سخاوت اس چیز کا نام نہیں اتنے ڈاکو زکات کٹنا پیا اتنے ڈاکو عشر پہ کٹنا تے نہ کہتے دینا فلانا بہت چنگا بہو چنگی تو مراد کی بھی جی اللہ نے نائے تے کٹاس نا زکات اللہ واسطے دیتی کسی تے احسان تا نہیں کیتا عشر اللہ نے حق دیتا کسی تے احسان نہیں کیتا او چھڈانا لوک دے بابا سخاوت اس چیز دا نام ہے کہ عشر نکلائی نا دو تروڑے تے پانچ تروڑے دے زکات نکلی لاکھ تے 2 لاکھ دے اے زکات مچ کر کے ککرو حساب لاواں سب پتہ ہونا لے نا یہ ڈرامے باز قوم آ سب پتہ ہونا کوڑے نہ جی ایجا کر گنا جی ایجا کر گنا جی اسان چاہ دے جی میں دسا نہیں کہ ساڈے گراہ نے ایک بیٹھے نے باہر ماں فون کیتا تے کہ جی میں زکات دینا چاہنا قسط لگنی مخمیرے تے لگنی ہے اے جی آگا مخمیرے تے لگی ہے تو اگ میاں بک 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 کرنا دے مخمیرے تے لگنی ہے ماں پہ جی نہیں تو سن بات غریب اس نے مقصد کی ہے کہ جمعے نے تعریف میں آتا میں تو اپنے پیون بھی تعریف نہ کرا تو کو کتوں آیا اتوں لے گئے الو نے پٹھو تعریف تو نہیں کرا کہ تھی وڈیا زکاتا کٹنے ہو ڈاکو لوکاں دسنے آگے فراڈیو اس نے مقصد کیا کہ غریب ماں پتہ جڑے اتنے غریب نے جڑی تھی لوگوں کا تعاون پہ کر لو کتنے فراڈی لو مقصد کی جی سب پتہ کہ زکات کتنی نکلی اور دسو اس اسکرے نے کیڑا مسلمان ہو جسا غریب نہیں نظر آنے سارا پتہ کون غریب ہے مقصود کی ہوئی وہ تاجی جمعہ جا جی فلانے تیسور خان بار اتر بھیجیے جی زکات غریباں دینے سے تیری میں کئی زکات جڑی ہے نا ٹھڈے لین لگتی ہے یہ جی زکات کا قبول ہی اللہ نے آنا ہی جب ڈھولکی چاہ کے پھر وہ پورے گرائے تھے غریباں ذلیل کر کے جاؤ آمی میرے کار تے غریباں بھی بے غیرتیں آئے نا بھی شرم نہیں آنی کہ بوئیاں تے پر آئے بہنے اشر کہنے ہیں جڑے جو اشر نہ کے منہ تے رکھ کے چپیڑ مارو آکو اپنا اشر کھوتیاں پا داندا پا ڈنگر کھاؤن تیرا اشر یہ بھی تروڑے کہنے تھے اگلے بوئی تے پہنچنے اور غریب اتنا ذلیل ہوتی نے وہ سارے آپ اتنے اس سال نے 12 مہینے نے منہ بھی من نہ رہا تھا پروٹے بھی لانا رہا تھے نا اس تو تعلق من مان کے تو اور غریب نے بچے نا نمبر آیا نا اس نے ذلیل کر سنی آمی ساڑھے کار میں آگا کاش ایسی پانچ پیراما ایک نائی ہو بیا ایک ڈاکٹر ہو بیا جانا نائی ہو بیا اسنا بھی آکھاں جڑا اڑی چڑی کرے تو گچی ماری سو اس طرح یہ نائی بھی ساڑھے کو لیجے بلکل رہ کھائیں تھے جڑا مار دا گچی جو کو مطا بھی تسی کسی نے وہ تو تاکہ ہم موں کار کے گے بیٹھو نا چھے نسان نکے نکے نے نلیا پہ بگنے تو انہاں بھی بٹھا دینے تو سنمی ہے سال بھر خدمت اور موقع سی اینا وڈا سب تے اٹھوں لڑ سی گڈیاں دینے دانے دینے موت پیسی نہیں لوہارے او غریب داتی دن دن کی تو کر کر کے اس نے 8-8 چائیاں نے موڑے دے میں نے آنا ارشد کو او پہ غریب رتا کرنا دے دے ماں چولو ہی کل سال نہ دے ایک واری تک داتی دن آئیاں دے بھی گڈیاں کیوں دے ماں جذبہ ہی نہیں بچانے نہ جذبہ بچاوی ہو میں ویکسا انشاءاللہ جینا ہوتا تو جانے 2 مہینے بعد موڑے دے کے تروڑے نہ ہوئے تھا بچا کے کھڑو کرا حق کئی پہ حق والے نہیں دینے دینے بھی ان تو ڈرامے بازیاں دکھاوا نام نمود اس وقت میں مسجدیاں لیا تھا میں کہوں مولوی دعا ہے نا جڑا تھی بوئیں تو تروڑے کہن کے پھرنے آ آن کے دیتے نے صحیح نہیں تو میں آ کر رکھو تو ڈنگرا باد لیو
ہاں ذلیل کرنا کسی کر رہے تھے آؤ جی وہ پہلے ہونے نا غلامی جی آخر پتہ نہیں کیوں غلامی بڑھ کیوں کہ غلام کے نا کیوں بنا کے تھے حالانکہ غلام نہیں یہ آزاد ماؤ نے پیٹا جو جمے یہ جمے آزاد ہوں سارے غلام اصا بنایا ہے نا اس طرح ایک آدمی آنا ایک متھر بڑا بغیر ہو تو کیا آنا کہ بھائی تھی غریب جی ہو تو آخر بھائی کیوں کوٹھے بنائے میں آ میرے کو آنا میں بھی ہوں بنا پہ ماں آخر ان شاء اللہ میں دسا کیوں بنا غریب اتنا اڑنے لے اتنا اگ لگنے نہیں یہ مسلمان کامیاب نہیں ہو سکنا جس نے دل بغض کینا حسد اندر گٹر بنیا میں اس تڑے میں نے راہ ماننا جی راہ گندا میں آ کر جنہوں نے دل گندے ہونا نے راہ کدے صاف نہیں ہوئے انہوں نے گلیاں کدے صاف نہیں ہوئی جنہوں نے دل ہی اندروں سڑ کے بالن ہو گئے توے ہوئے نے توے کالے جنہوں نے زندگی نے اندر ہے ہی کام سدھا نہیں انہیں نالیاں کی صاف کرنی انہیں راہ کی صاف کرنی عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ آ کر بھائی اصا کھوچا دے ایک تڑے مسلمان ایک تڑے اس آدمی برس ہو وہ مسلمانوں کو بھی دنیا کو بھی پیسے گنتے ہیں عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے جس ہاتھ آیا نا جی کھو اعلان کیتا اس کہ میرے کھوئے تو بلا تخصیص خاص نہیں ہر یہودی عیسائی کافر مسلمان ایک روپیہ ایک دعانی چوانی تو بغیر پیسے تو میرے جی تلے نمبر آسی جڑے تیالا آسی بھر بھر کے پانی کھڑو اس عالم سخاوت عثمان غنی ایویں نہیں سخی ہے غنی لقب بن گیا سخی لقب بن گیا جس وقت اعلان ہو گیا تو ہر آدمی اس تیڑے زیادہ آوے جس تیڑے فری پانی ملے اور کون پیسے نہ کہنے یہودی ہوں آپ پہ آیا اس آخو عثمان میرے تو جڑا نا کم خراب ہونے لگ پیا تو ہوں تو ہی کوئی جہاں کر کی جڑا باقی حصہ ہی بچا دے لکھیا کہ 35,000 درہم دے کے عثمان غنی دعا سبھی کے لاس اور مسلمانہ سے وقف کر دیتا ادھر مسیحتیاں بھی آج تک وقف نہ ہوئی وقف ہوئی ہیں تو بدماش لچے لفنگے ڈاکو مسیحتیاں بڑے بدماش گروپ میرا پیو ہے جایا تیرا پیو ہے بہت بڑا تیرا دادا ہے جایا مسیحتیاں جو وہ گنڈے بیٹھے نے بدماشیاں لائی نے میری مسیحت تیری مسیحت یہ مافیا گروپ والا سی موقع دینا پھر اپنے پیروں سے پہاڑیاں مار کے چیکنے سمجھ آئی نہیں جتنے منجو میں پہلے نے پیچھے امام صاحب میرے کے رونا پہ رونا کہ میرے نہ آئے تھے مزید نے کمیٹی والے 47,000 اکٹھا کیا تھا تو بھی ماں چاہتا تھا باقی آپ رکھ کے تھا مگر تیرے نال صحیح سمجھے اندازہ تھی لاؤ یہ بہت سخلا کام ہے جی امام نے نہ آئے تھے کہنا لوگوں کو پیسے جو بھی پا گئے امام آ کی پتا یا ان کسی آٹھ سو تھوڑا ہی روزانہ رجسٹر ہونا کہ بھائی کوئی آن کہا کہ میں 1,000-1,300 استاجی دیتا کوئی 1,000 دے تو آگے جو 300-400-700 استاجی کرنا تو میں ہوں میں آج امام جڑانا تلیا جڑانا ملنے رہنے تھے دوئی جڑے بچ کار نتو خیر ہونے تو گڈیا بھی چاہ کرنے تھے سب کچھ چاہ کرنے ہاں یہ سخلا کام ہے کمیٹی نے ذمہ دار بڑھ گئی اور مسجد نے کمیٹی ہی بڑھ گئی وہ بڑھ گئی تو سارے فاسق فاجر نمازہ نے راہ تے نہیں دین نہیں حروف ابجد نہیں پتا پتہ نہیں کہ مسجد نال کرنا کیویں لالے بڑے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے کھو گھنتے تھا لوگ پانی پینے لگ پائے سخاوت بعد ایک موقع آیا نبی علیہ السلام مسجد بنا لینا اللہ رسول آقا مسجدیاں وڈا کرنا تے مال مسجدی نہیں توسیع کرنے ودانے پھر عثمان غنی نے سخاوت اور سخاوت بھی اے جی کہ جتنا مال ہے کرو چاہ کے آندہ اور اللہ رسول نے کون رکھ چھوڑا اللہ رسول مسجدیاں وداؤ جی کہتے تو مسجد بنانی ہے نا پہلے تلی آج دیو بھیگ دیو بھیگ دیو پکھا لانے تو بلو لانے بھیگ دیو نظر نہیں آنا میں نہ کہا تو بل دو ایک رکھو نا ممبر دیتے پھر ویکیو پارے نہیں پر سنو نائن رکھ کے ساری مسجدیاں ویکو قطع نہیں تو پکے جڑا آنا دبا بٹن دے تلے کھا چھ مقتدین دے چھ پکے لا دے سنے آج کیوں کہ جو بھی جو تو وینا کوئی نہیں نا جی بل تو مسجد پر سی نا رات کار سوتا تو صبح شرم نہیں آنی بغیر تیا کہ تولیے چاہے تو مسجد نانے آ رہے ہیں مسجدیاں حمام بڑھائے ہیں
ہاں جی نماز پڑھنے کفتہ جو پیچھے بیک بیک کو دو چار نماز پڑھنے کو جاؤں تینانے آرادی گیارہ بجے بھی شرم مکوجن آدمی جو آدمی پہلے کرنا نہیں وہ خرابی ہے ٹوٹی خراب ہو گئی ہے ویک ایک تھا کہ میں ٹوٹی لوانا آپ کو وہ گئے ہوئے وہ کدھر گئے جڑے جمعے نے تالے جڑانا کو گئے کدھر گئے ٹوٹی نہیں لگی وہ یہ آدمی ہے جڑا کہ میں آپ کو بلف کے لانا ٹوٹی کے لانا کو نہ جی یہاں تو آئی نہیں نہ کچھ تری ہزار رہے ماں میں نہ رکھنا پہ میں قسم کہا کہہ رہا نہیں مسجدیاں ایک بھی نہیں آ رہے مسجدیاں تالے لگے سنے یہ تو سکھلا جا کام میں نہ پانچ ہزار نے امام ملے جو دانے تھوڑے جہ چاہتے تھے سکھلا گھوڑے گڑ پیڑے آئے امام سال بھر چکوس سکھلا کم ملا نا سکھلے امام مل گئے جو لوہا استاد جی آیا نہیں آیا پتہ نہیں کدھر چلا گیا نا تو ہی نماز استاد جی کدھر ہے وہ تو کدھر ہے تو روزانہ غائب ہونا ایک ہی نماز بھی نہیں آنا ڈاکو ایک ہی آدھی آوے نا تو چھڑانے استاد جی کدھر ہے دین اللہ لہجہ کرزو نا عثمان غنی اپنے کو مال لا کے اللہ نے رائے مسیح کی توسیع کی تھی مگر کسی کو نہیں اللہ رسول آقا ایک واری جاتا غزوہ تبوک نا جیش الاسرا تنگی نے جلانا ایک جنگ لڑی گئی ہے صحابہ کو کچھ بھی نہیں آیا اعلان ہوا 900 کوڑے نہیں 900 اونٹ 100 کوڑے 3000 نے قریب درہم جس لیے یہ چیزیں سامنے آئی ہیں تو اللہ نے محبوب اتنے خوش ہوئے کہ چولی نے جو دیر ہو پائے تو اللہ نے سنا چانل ایجا پرتن چانل تو پرتن تو کیا لین عثمان آج تو بعد تیرا کچھ بھی عمل تدا نقصان نہ دے سی اور پھر کی فرمایا لکل نبی ان رفیقن و رفیقی فل جنت عثمان لوگوں سنو عثمان ایجا سخی ہے ایجا مال دینے والا اے جا اللہ رسول اللہ راضی کرنے والا میں محمد عربی اس کو راضی ہو کے اعلان کرنا ہر نبی نے جنت رفیق ہو سی اگر کوئی میرا رفیق قصہ کی ہوتی تو عثمان ہو سی بابا کچھ لایا نا بچایا نہیں لایا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زمانے میں خلاف ہوتے ازالت الخفا شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ دیگر علماء بھی لکھا اعلان ہو گیا کہ مدینے کات پہ گیا کات جو کہ ساڈے کو نہیں ہونا سیتیاں ایک چیز شاٹ سیتیاں دو چیز شاٹ سیتیاں چینی شاٹ یہ احتکار جڑے کرنے نا ذخیرہ اندوزی یہ وڈے ظالم نے ازلم ذخیرہ اندوزی جائز ہی نہیں کہ کسی چیز روکے نو تھوم سستا تو کار واڑ گے نس ہوں پہنچ سستا تو کار واڑ گے نس ہوں آلو سستے تو اسٹوریج رکھ کے نو جس ویلے موقع لگا تو مسلمانہ ڈنگساں اینا تو بڑا ظالم اور شیطان کچھ نہیں ہے یہ سب تو بڑے شیطان ہوں احتکار کرنے ذخیرہ اندوزی کرنے ہوں پہن رکھے نے کار واڑ کے سستا پھر بعد کڈن سن تو غریب مجبور ہے وہ تو کنسی کنسی ہاں جی مسلمانوں نے ہمدرد نہیں ہے ہمدرد ڈاکٹر کو چلے جو کسی بول ایم بی بی ایس اس ایس کو لوائیں نا بار بورڈ لگیا 600 روپے فیس وہ کہ 500 تیرے کو کہنے تھا صحیح اگے اس دو چار کڑھائیں ماشاء اللہ تکڑے تکڑے بھائی پہلے فیس رات ہاں جی فیس کن سے تو اندر ویسے فیس دے کے اندر وہاں وہ نہ میرے کو ساڑھے میں اٹو کہ ڈاکٹر بڑا نامی گرامی اس کو میں کھلتے ہیں پہلا نمبر نہیں آیا تھا ایک بڈھے جہاں تھے وہ نال جاکو دیا تو ساڑھے 500 یا 600 دینا یا 650 واللہ عالم 700 فیس ہے اس آنا 50 پہلے رکھ دے 650 بعد وہ آنا میرے کو نہیں ذاکر نہیں آئی ہسپتال کیوں آیا انہوں نے ہم درد آکو جی بڑا ماشاء اللہ نیکی نہ کام پہ کرنے وہ انہوں نے گراہ کون جڑا گراہ کھانا وڈے کھنڈے چھوڑے رکھے نے پھیری ہیں کسی نے اپریشن ہے ہی اس منٹ اپریشن اس پینٹو سا ایسا ہی وا وہ کپو سو جو مر گیا تھا انہیں نہ گیا بچ گیا تو میرا جیبا گھروں میں چاہ کے انسان کروں وہ پاؤں کچھ ہے یا نہیں وہ غریب نے بچہ ویسے کرنا کر لیا بیمار تو ڈاکٹر میں آپریشن ہو سی سیٹ سے لاؤ اگے لوگ نہیں ہے وہ آپریشن کرانے 30 سال صحابہ بیمار پائے رہے 30 سال پھوڑے نکلے علاج ہونا رہا خوش پوچھنے والا پوچھنے عمران ابن حسین کی گل ہے 30 سال تو پھوڑا نکلیا رونا نہیں اس آگا 30 سال تو پھوڑا نکلیا میں اللہ کو خوش ہوں تو روزانہ فرشتے آن کے مسافہ کر لیں
یہ ایک دہاڑے برداشت نہیں کرنا، آئے مر گئے تھے، آئے مر گئے ہونا تھا وہ ہی جڑا نہ جانا. جس طرح آدمی پیسے میں بچانا تھا اللہ پاک آنا آ پیا کتنے بچا کے کھڑ سے بہت پکے کر کے رکھے نہیں گھنٹہ پائی ہوئی ہاں ترمتی نال پہ اگر روزانہ گیڑنے ہو کے کٹے تو نہیں ہوں پتہ لگ سی ہے یہ تو چاہنا نا پتلیا تھا ہسپتال وڑنا تھا اگلا لکھ لکھ سیٹ دینا پھر پتہ ہی نہیں لگنا تو مڑ کے گھر آنے تو تین جی آنا پھر ڈونگیا تو ہو کے پھر رکھو تو ہوں جمع کر سا پھر گئے ڈاکٹر چاہ کے دن کو بچا بچا کے چھپا چھپا کے لکا لکا کے رکھ ویکھی کہہ جا اللہ پاک لاسی ہے کولو نہ دے اللہ نے رائے نہ غریب نہ تعاون کر اور جڑے دے لیں وہ ایک آدمی آنا میں بیمار ہونا تو نہیں نہ سر دکھنا کس چڑھ لیے آنا بھی روپئے کاٹ کے دانا باہر نکل کسی غریب میں دینا تو دو ہی دہڑا نہ پوڑیا کو باہر پھیرنا میں کہا تیرا یقین ہے نہ یقین نہیں ہے یہ ہسپتال ہے نہ ریاض ہونی خالی کر چڑی ہے روزانہ صبح دو دو ایجے مریض نے جڑے صبح روزانہ جی نہ گوٹا کا سر اتنے پہنچے دوائی کی دی 800-900 نہیں آن کے دو چمچے کے دے تو باقی ٹہرے تھے انہوں آپ چنگا جڑا آنا صحیح کر کے رگڑا دے ہی ویلے روزانہ جی ایک بیمار ہے نال چھ اور دن آنے چھ لا کہ پہنچے اس میں بیمار رہی نا نال اس دن کہ بہن تو بھی آئی تو چیک کرا کے اللہ نے دیتے ہیں مال کھاؤ پس پہ دیے نہیں دیکھا میرے کو لاڈو چلے نا تو آنا 3 روپے پرچی نہیں ملائی نہیں 3 پرچی نہیں ملائی نہیں جو لو گلا پھر امانی ڈڈو منہ کٹے تو گلا بھی کرنے مفت نہیں ایمبولینس مفت نہیں پورے پاکستان پہ پھرانی ہے نا تو پھر بھی آنے جا کے نہیں جاری کرے تو کام کی دن یہ قوم نہیں سدھرنی اتنا پلا پہ ہونا 42-40 لاکھ سالانہ انہوں نے خرچہ لے تو تو چلے ہوئے نا میں ویکا ایک آدمی خریدا سا دوائی چار دن دے گیا تو پھر مڑ گیا کہ دو پینڈول نے پتے نہیں چاہتا اکوں تو ڈاکٹر نہیں لے کے اکلی لوڑ آنے کا میں شہب آ کہا میں انہیں تو ویکیا تو نہ میں پینڈول ہے جی کھلاوا ہی نا پر ہوں ہسپتال تو سنی پینڈول نے دو پتے چاہتے آ جی تو نال انہیں غریب اسکرے والے کو نہیں نال دنیا پارٹی بھی پہنچیاں میں ایک آدھا پوچھا میں کہا جی تھی اسکرین تو نہیں لگنا نہیں آنا میری رشتے داری اس گراہ میں تو بھی یا کیتا تو میرا بھی آ کے ہسپتال ہے یہاں کو دوائی کھڑا پھر بھی راضی نہیں انہوں کو لکھوں روپے بنا لیں لوکا زکاتا دے لیں کٹ کٹ کے دیں اس طرح سے مسلمانوں اللہ نے راہ لاسو نا جی کوئی تھوڑا بہت تو اللہ خوش ہو سی اللہ خوش ہوا تو پھر مسئلے حل ہوئے سن پیسے ہاں بچاؤ نہیں نبی علیہ السلام فرمایا اسما ہاتھ کھلا رکھ میرا رب کھلے کھلے دے سیا ہتھیا سکیڑا ہی اللہ بھی اتو ڈور چھکن سیا ہاتھ سکیڑ کے نہ رکھ غریب آ دے اللہ نے نایت دے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کیوں فرمایا اللہ رسول کہ عثمان آج تو بعد کچھ بھی تیرا ملک کا نقصان نہ دے زمانہ ابو بکر یا حضرت عمر کا ہاتھ پہ گیا مدینے جی. کار لوگ پریشان کھانے ایسے جڑانا روٹی نہیں پانی نہیں مشکل بارش نہیں وسی زمینہ غلے نہیں دینی ایک ہزار اونٹ ایک ہزار سمجھ آ رہی 1000 انگریزی 1000 ایک ہزار اونٹ ملک شام تو ٹرا مدینے پہ آنا تے سارے 2 نمبر بپاری فراڈیان نظر ماری ہو فراڈیان اس شیشہ میں دس منہ کہاں سارے کہ صحابہ نے کریکٹر کے دار اپنے آپ پر کھو کے تو ڈاکو تو نہیں ہو مدینے کہا دے وقت نہ خلیفہ پریشان ہے اور عثمان بن عفان عثمان ذن الرین عثمان غنی عثمان سخی ایک ہزار اٹھنا قافلہ ملک شام جو مدینے پہنچا تاجر پہنچ گئے عثمان تساں تو پتا کا ہاتھ پہ آ یہ سامان ساڑھے دے ویچتا ہو سمجھ آئی نہیں انہیں آگا بھائی کتنے خرید سو انہیں آگا جڑی 10 روپے کی چیز آ وہ 12 کے انسان 2 روپے ایک ہی چیز ہے منافع اس آگا نہیں جی تو تھوڑے حضرت عثمان آنے نا اچھا چلو 13 کر دینے اس آگا بھی تھوڑے 14-15 تھوڑے وہ بھی تک گل پہنچی تو نہ کہ ادھر دان چیز بھی پہ دینا تو اگیں اِسی ویسا کہہ جا اتنا لوگوں نے گلا کپڑے سے کہ نیا بھائی یہ تو گلا نہ کپی سی صحیح
انہیں عثمان آکھو عثمان کی اتنا مہنگا پہ بیچنا، یہ چیز اتنی مہنگی تھی؟ اس آکھا نہیں میرا سودا اس تو زیادہ ہوئے، آبا اس تو زیادہ ملنے نے، ان آکھا اس تو زیادہ کون دینا، کون پہ جب باری جڑا جا کر سی، اس تو زیادہ تسان پہ ملنے نے. اس آکھا میں ایک سودا کر چھوڑا وہ پکا جا کر کے، تو اس میرے نال وعدہ کیتا جن دنیا چ بھی موڑ سائی بہو کچھ تے آخر بھی 700 گنا دے سائی. آخر کون ہے؟ اس آکھا میرا اللہ. ایک ہزار اونٹ نہ کافلا اتنے تروڑا دینا تو ٹولکو ٹولکی وجانا، تو اتنے کیوی تھیلی دینا تو پورے گراں ڈوما پھرنا، تو ویکھنا ایک ہزار ایک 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 ہزار اونٹ بما سامان نے لدے. اے جب نہیں آکس کہ ایسا کرو نا، ذرا مدینے ونجو تو پہلے ایسا کرو کہ سیٹ تو لوگ کھل ونجو، عثمان آپ پہ آ کے دیسی کس دیتا جی عثمان اللہ نے راج نہیں نہیں. ایسا کہ میں گیا اپنے کار امیر المومنین آ کے ون کی سارا ایک ہزار اونٹ تقسیم کر دے غریب سے. عثمان کی سخاوت ہو گئی. رات ہوئی ہے حضرت حسن، ایک روایت جی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ خواب بیٹھا، خواب جو بہنے ان کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کوڑے دے بیٹھے اور تیزی چھانے بہنے، حضرت حسن روکنے کوڑے نہیں لگام نہ اپنے آنے نانا جان کھلو دوسرے گل کرنی. اللہ نے محبوب آقا حسن آج میرے کو ٹائم نہیں ہے. اس آقا نانا جان کیوں جلدی جو اس آقا حسن تو تاں پتہ نہیں آج میرے عثمان اللہ نے راہ ایک ہزار اونٹ غلے نہ لدیا دیتا ہی تے ای ادا میرے اللہ اتنی چنگی لگی آ کہ جنت جے ایک اور نال عثمان نہ نکاح ہویا میں اس نکاح شرکت سے بغیر. پر ایسا جنت لوڑ نہیں اسی ہی جڑان تھیلیاں نہیں پیشابی نے تھیلیاں بھی پھر رہے ہیں مینا بازار تھیلیاں تو اتنے تھیلیاں تو اتنے تھیلیاں تو موبائل تے تھیلیاں تو انہیں تھیلیاں پہ چلے ہوئے نہیں، انہیں غور نظر ہی نہیں آنا، انہیں ہی اور پہ نظر آنیا نہیں. ہاں وہ ایک آدمی کسی لڑکی نال محبت کرنے ہے تو اساں ڈورے شورے پانا رہا بھائی میں نال محبت کر شادی کرا، وہ خیر اساں چکر دینی رہی ہے اساں آنا بھائی میں تو آ کے سمرکان بخار نہیں حکومت دے سر خواب دس اس اے جی ہونا لوڑ موبائل تو خواب دسی نے، میں کہ کاپی آ لائیں دے میں کہ پتہ نہیں کتاباں لائیں دے میں کھوتے تو گھوڑے آ لائیں دے ویکڑا سننے نہیں اگر نہ منہ نہ متا تو سور پارو نہ تھا اس باہر روڑے ایسے بے وقوع میں کہنا نہیں قوم لینا جنا نہیں پتا پانو سر کی پاؤڈر لا کو تو میں گم دینا میرے ایک آدمی تارے فوٹو چھکے چار چھڑا کو ساڈا ساتھی دوست ماں کو کمنٹ کرنے کو تاجی ہے کہ تھی اگر میں سیلفی بنا میں آگا سیلفی میل فی ماں شوق نہیں میں تو لوگ ڈکنا ایک آدمی نے کہا اس تاجی ماشاء اللہ تھی جان جان ہو گئے میں کہ نہیں ماں کل وہ کی آخر استاد جی جوان بہنا گل کی ہوئی اس آکھا بھائی تو تاں سمرکان بخار نہیں حکومت چس سائی خیر کوئی عرصہ لگا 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 اون شادی ہو گئی جا کی وہ جس سے اساں طلاق چلا کوئی نہ کوئی دہ بارہ سال گزر گئے پھر جس طلاق ہوئی تو آپ اساں رابطہ کیتا سی آ کے میں تیرے نال شادی کرنے سے تیار ہوں تو میں آ کے سمرکان بخارا اس آکھا سمرکان بخارا سے دور نکالا ہوں آلو بخارا بھی نہیں دینا ہی ہوں آلو بخارا بھی نہیں ملنا ہی ٹائم ہونا یہ دو چار تڑے نہیں بڈے بڈے چڑھے میرے نام پوچھنے جوانی کی کرنا ہے ہوں ڈن سن ٹٹے رہے تھے کھاؤں جاؤں کدھر کو نس دن پائے وہ جاؤں پہ میں نہیں کر کار ونجو وہ ایک کار لیا ہی دے بڑیاں محبت ہاں کار وائیں دے روٹیاں کٹی ہوئے کہ ہاں ایک ہی مجھے کھانا ہے ہاں لسیاں پینے دوڑ ہے کو پٹ مڑو کار وڑنا تو تریمت پہ لے آؤں تو منہ کی ایک ہی دور کو تنگ ہوئے نہیں جی اور تو پلیٹ ایک گلیاں آنی اور ڈی تھی ہوں پہ بہنی ہے گئی محبت یہ محبت نہیں یہ دو نمبری نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یاراں گھر والیاں آئی ساری نال پیار آخر تک پیار عمر آپ کو وڈی آئی حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عمر کتنی 25 سال وڈی دو خاوند پہلے مر گئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر 25 سال اور محبت محبت کہ جی محبت کہ جی محبت اللہ نے محبوب بیٹھے حضرت خدیجہ روٹی پہ آن لی جبریل آ گئے آقا نے اللہ نے محبوب خدیجہ تو سو کل آنی پہ نہیں ہے
ਉਸਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਅਤੇ ਖਾਤਰ ਮਦਾਰਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਖਿਦਮਤ ਕਰਨੀ ਨੇ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਆ ਹਜ਼ਰਤ ਖਦੀਜਾ ਨੇ ਇਹ ਅਦਾ ਇਤਨੀ ਚੰਗੀ ਲੱਗੀ ਹੈ ਕਿ ਮਾਂ ਜਬਰੀਲ ਆ ਪੈਜਾਸ ਕਿ ਵੰਜ ਕਹਿਣ ਰਸੂਲ ਆ ਖਦੀਜਾ ਰੋਟੀ ਰੱਖੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਸਲਾਮ ਦੇ ਦਿਓ ਉਸ ਹਾਏ ਕਿਆ ਪਿਆਰ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਖਦੀਜਾ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੁਆ ਵਿਆਹ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਨੇ ਐਸੀ ਵਫਾਦਾਰ ਕਰਵਾਲੀ ਤਾਹਿਰਾ ਔਰ ਤਯਬਾ ਲਕਬ ਪੈਸਾ ਇਤਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੁਪਿਆ ਰੁਪਿਆ ਸਾਰਾ ਦੀਨ ਤੇ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਛੋੜਾ ਤ੍ਰੇ ਸਾਲ ਸ਼ਾਬ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ ਨੀ ਘਾਟੀ ਬੱਚੀਆਂ ਸਮੇਤ ਬੰਦ ਜਮਾ ਪਾਸੋਂ ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ ਖਤਮ ਬੱਚੀਆਂ ਭੁੱਖੀਆਂ ਪਿਆਸੀਆਂ ਉੱਚੇ ਖਾਨਦਾਨ ਨੀ ਉੱਚੇ ਪਿਓ ਨੀ ਪੈਸੇ ਵਾਲੀ ਔਰਤ ਇਹ ਹਾਲਾਤ ਇਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੀ ਕਿ ਜਿਤਨੇ ਤੱਕ ਮੜੋ ਖੜਲੇ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਫਿਰਾਣੇ ਆ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਰੀਖ ਤੇਰੇ ਸੇ ਲਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਅਤੇ ਦੁਬਈਆਂ ਅਤੇ ਇੰਗਲੈਂਡਾਂ ਫਿਰਾਣਾ ਰਾਤ ਰਿਮਤੀਆਂ ਫਿਰ ਤਾਂ ਮੜੋ ਦਿਆ ਅਤੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਫਾਲੋ 'ਚ ਪਾਈ ਅਤੇ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਗਿਰਾਂ 'ਚ ਉਹ ਮੋਇਆ ਹੀ ਜਿਸ ਨੇ ਜਿਸਮ 'ਚ ਰੱਸੀਆਂ ਤਸਕਈਆਂ ਹੀ ਮੰਜਣੀਆਂ ਅਤੇ ਤ੍ਰੀਮੋ ਛੋੜ ਕੇ ਤਾਲੇ ਲਾ ਕੇ ਨਸਕਈਆਂ ਇਹ ਤਾਂ ਪੈਸੇ ਨੇ ਪੈਸਾ ਪੈਸਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਉਣੇ ਜਿੱਦਾਂ ਤੱਕ ਸੀਕ ਠਾ ਕੇ ਉਹ ਮੜੋ ਦੇ ਪੈਸਾ ਆਣ ਕੇ ਦੇਣਾ ਇਹ ਤੇਰੇ ਘਰ ਵਾਲੀ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਤੇਰੇ 'ਤੇ ਹਾਲਾਤ ਆ ਗਏ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਮਾਂ ਸੰਭਾਲੀ ਆ ਹੁਣ ਭੈਣਾਂ ਤੇ ਭਰਾ ਸੰਭਾਲੋ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਫਿਰ ਔਲਾਦ ਆ ਤੇਰੇ ਖਿਲਾਫ ਕਰ ਸੀ ਅੱਜ ਵੇਖੋ ਹਾਲਾਤ ਇਹ ਖਤੀਜਾ ਆਈ ਗਰੀਬੀ ਅਮੀਰੀ ਤੋਂ ਗਰੀਬੀ ਆ ਗਈ ਕੁਛ ਖਾਣਿਆ ਨਹੀਂ ਲਾਲ ਸਾਧ ਸ਼ਾਬ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ ਨੀ ਘਾਟੀ ਮੁੱਕੀ ਮੌਤ ਆ ਗਈ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਸਿਰਾਣੇ ਬੈਠੇ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀਆਂ ਦੋ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਦਿੱਤੀ ਨੇ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਜੰਨਤ 'ਚ ਇੱਕ ਮਹਿਲ ਬਣਾਇਆ ਔਰ ਉਹ ਖੋਲਦਾਰ ਮੋਤੀ ਨਾਲ ਇੱਕੀ ਮੋਤੀ ਨਾਲ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਮਹਿਲ ਬਣਾਇਆ ਔਰ ਖਦੀਜਾ ਤੂੰ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਵਹਿਣਿਆ ਨਾਲ ਉਸ ਮਹਿਲ 'ਚ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਦਾ ਦਾਖਲ ਕਰ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਔਰ ਦੁਆ ਰੋ ਕੇ ਕੀ ਆਖਣ ਆਖਰੀ ਬੱਬੋ ਦਿਨ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਰੋਏ ਨਾ ਦੂਈ ਸ਼ਾਦੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਵਫਾਦਾਰ ਗਮਗੁਸਾਰ ਬੀਵੀ ਪਿਆਰ ਕਰਨੇ ਵਾਲੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨੇ ਵੀ ਆਖਰੀ ਵਕਤ ਦੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਰੋਣੇ ਅਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਖਦੀਜਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਪੁੱਛੀਆਂ ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਕਿਉਂ ਰੋਣੇ ਹੋ ਫਰਮਾਇਆ ਖਦੀਜਾ ਰੋਣਾ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਕਿ ਤੇਰੇ ਬਾਅਦ ਇਹ ਜੀ ਗਮਗੁਸਾਰ ਔਰ ਖਿਦਮਤਗਾਰ ਬੀਵੀ ਕਿੱਥੇ ਵਫਾਇਸ ਇੰਤਕਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਆਇਸ਼ਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਫਰਮਾਨੀ ਮੈਂ ਘਰ ਬੈਠੀ ਹਾਂ ਅਤੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇੱਦਾਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਉੱਠ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ ਇਸ ਆਖਾ ਲੱਗਣਾ ਖਤੀਜਾ ਨਹੀਂ ਭੈਣ ਹਾਲਾ ਆਈਏ ਹਾਲਾ ਅਨਿਲ ਮੈਂ ਆਖਾ ਅਲਨ ਰਸੂਲ ਹਾਲਾ ਆਈਏ ਇਸ ਆਖਾ ਹਾਲਾ ਮਾਤਾ ਚੰਗੀ ਲੱਗੀ ਕਿ ਮੇਰੀ ਖਤੀਜਾ ਨਾਲ ਇਸ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਮਿਲਣੀ ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਹਜ਼ਰਤ ਆਇਸ਼ਾ ਫਰਮਾਨੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕਿ ਕਾਰ ਲੋਥ ਬੱਕੇ ਪਿਆਲੇ 'ਚ ਪਾਉਣ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਖਾਦੂ ਮਾਕੂਲ ਫਲਾਣੇ ਕਾਰ ਦੇ ਗਿਆ ਫਲਾਣੇ ਕਾਰ ਦੇ ਗਿਆ ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਅਲਨ ਰਸੂਲ ਇਹਨਾਂ ਘਰਾਂ 'ਚ ਕਿਉਂ ਲੋਥ ਭੇਜਿਓ ਫਰਮਾਇਆ ਇਸ ਅਸੀਂ ਭੇਜਣਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਘਰਾਣੇ ਵਾਲੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਮੇਰੀ ਖਤੀਜਾ ਦੀਆਂ ਸਹੇਲੀਆਂ ਹੀ ਆ ਮਰਨੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਵਫਾ ਇਤਨੀ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਆ ਮੁਹੱਬਤ ਇਤਨਾ ਲਾਡ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਦੀਨ ਨਹੀਂ ਨਾ ਘਰਾਂ 'ਚ ਲੜਾਈਆਂ ਦੋ ਮੀਆਂ ਬੀਵੀ ਔਲਾਦ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਵੀ ਬਈ ਚੱਪ ਕਲਾ ਆ ਜੀ ਔਲਾਦ ਨਹੀਂ ਨੇ ਫਿਰ ਵੀ ਸਿੰਘ ਲੜਾਈਆਂ ਜੀ ਕੋਈ ਕਾਰ ਦਿਰਾਣੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸੱਸ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਜਾਂਤਰਾ ਉਦੂਆ ਨਹੀਂ ਦੇਵਰ ਨਹੀਂ ਕੱਲੇ ਮੁਕੱਲੇ ਅਤੇ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਲੜਾਈਆਂ ਦੀਨ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਰਨੀ ਉਸਮਾਨ ਗਨੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਆਖਰੀ ਬਸ ਪੰਜ ਮਿੰਟ ਕਿੰਨਾ ਫਿਰ ਗੱਲ ਮੁਕਾਣਾ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਖਾਬ ਵੇਖਾ ਮੱਕੇ ਤੋਂ ਮਦੀਨੇ 'ਚੋਂ ਮੱਕੇ ਆਏ ਰਾਹ ਕਾਫਰਾ ਰੋਕ ਕੇ ਤਾ ਹੁਣ ਵੀ ਇੱਕ ਮਕਾਮ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਨਾਂ ਸ਼ਮੀਸਾ ਇਸ ਵਕਤ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ ਉਸ ਵੇਲੇ ਉਸਦਾ ਨਾਂ ਆਇਆ ਹੁਦੈਬੀਆ ਉਧਰ ਇੱਕ ਖੂਹ ਆਇਆ ਔਰ ਤਵੱਜੋ ਕਰੀਓ ਸਹਾਬਾ ਨੀ ਵਫਾ ਕਹਿ ਜੀ ਆਈ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਖਾਬ ਵੇਖਾ ਖਾਬ ਨੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿਹੜੇ ਸਾਲ ਉਮਰਾ ਕਰਸੂ ਮਗਰ ਸਹਾਬਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਖੁਸ਼ੀ ਖੁਸ਼ੀ ਸਾਰੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਏ 1400 ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਮਰੇ ਅਸੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਨੇ ਜਾਨਵਰ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਆਣਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮਗਰ ਉਹਨਾਂ ਕੁਰਬਾਨੀ ਨੇ ਜਾਨਵਰ ਵੀ ਕਿਨਾਂ ਦੇਣ ਇਤਨੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਏ ਟੁਰ ਪਏ ਰਾਹ ਤਿਆ ਤੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਆਖਾ ਇਸ ਸਾਲ ਉਮਰਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਦੇਣਿਆਂ ਨੇ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਆਓ ਔਰ ਤ੍ਰੇ ਤਿਆੜਿਆ ਸੇ ਆਓ ਅਸਲਾ ਵੀ ਨਾਲ ਨਾ ਆਣੋ ਖਾਮੋਸ਼ੀ ਨਾਲ ਆ ਕੇ ਉਮਰਾ ਕਰਕੇ ਜੁਲੋ ਇਸ ਸਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੇ ਤੇਰੇ ਖੈਰ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਹੁਦੈਬੀਆ ਨੇ ਮਕਾਮ 'ਤੇ ਠਹਿਰ ਗਏ ਠਹਿਰਨੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ
یہ گل طے ہوئی ہے کہ کافروں نے کچھ آدمی آسن مذاکرات کر سن. نبی علیہ السلام بیٹھے یہ ہوں صحابہ نے ویکو اج لوگ متا نے دینا تاج بہ کے جکچی کچی نے میں تمہیں دس دینا یہ کمیٹ نہ لکھا گور چڑھے لیکن انہوں نے میں نصیحت کرنا کسی گل کا نہیں منہ تو منہ کرو میرے نال ہاں منہ تو منہ ضرورت نہیں تو پچھو منافقوں کو کمنٹس کر چکا ادھر آؤ میرے منہ سے گل کرو کسی ضرورت ہے تو میں تو سر کہڑی گلیں صحیح تو کہڑی گلوں آپ کرنے کچھ نہیں نا وہ ایک مولوی صاحب والی گل ہے آنا میں تو مسیحی تو دس دایا تو میں انہیں آتا میں مولوی صاحب کی تقریر ہے تو خفا نہیں ہاں میں تو خوش ہاں وہ چنگی تقریر تھی پر آنا ڈر جی گل تیرے کو لگنا منوانا تو ہی گل ہے مگر کہڑی گل آنا تو جدھر بھی بیان کر کے آنا مقتدی گیچی دے ہاتھ رکھ کے آنے تو سر منہ کوکڑیاں نے سامنے تھی کیوں نہیں کرنے ہو تقریب یہ مولویاں ڈر رہے ٹھڈے نہ ڈر رہے حق بیان اس سے نہیں کرنا. میں انہیں آکا میں الحمد للہ مسلمان ہوں کہ ہر جمعہ آخری ہر نماز آخری سمجھ کے پڑھانے ہیں ایسا کدے نہیں آکا کہ ٹھیا لا سا وہ تو ٹھیے لائن مسیحی جتنے سال ہو گئے عقیدہ ایک آدمی نے درست نہ کیتا تو ٹھڈ اپنی پڑ گیا تو جتنے رسمانی تیرے مقدی دوڑی ہے تو بابا اتنا تو حق ادا کر کل کیا مجھے اللہ بھی تو جواب دے سکے. میں اس تڑے گیا تو ایک آدمی انا استاد جی تصا غلط ہونا تو تھوڑا جہا بیان کری ہونا میں ویکا آپوں آنا تو سر تکلیف میں آگا پھر آوا مجمے چاول نہ کھا سا ہوں مجمے حق ادا کر کے ویسا ان شاء اللہ ہاں مجمع کھا تھا تو ان شاء اللہ حق ادا کر سا یہاں کو 5000 کے دا الحمد للہ حق ادا کر سا الحمد للہ اور کرنے ہیں بھائی کوئی مقتدی میرا سر چاہ کے چنیا سا کہ ٹائم تو نہیں پہنچا نمازا ان شاء اللہ ٹن نمازا بنائی 12 سال ہے کوئی نہیں آسنا نہیں ہویا نائب رکھا اپنا انہیں الحمد للہ مسلط دتا وارس ہاں امام دتا کدے امام بغیر الحمد للہ نہیں پڑھی الحمد للہ 12 سال الحمد للہ کدے شاٹ نہیں ماری ادھر دے جی امام بھی گزرے ادھر گو جی نماز اتنے ٹائم پہ ہونا تو امام صاحب اللہ لنڈرین پڑھیا اس الحمد للہ اس مسیح ریکارڈ ہی بھی قائم کیتا کہ 12 سال الحمد للہ ایک واری اس مسیح استنجا کے وضو نہیں کیتا الحمد للہ اسی گھروں گھر کے آنے تیار ہو گئے یہ نہیں کہ مسیح بڑا دے مقتدی پہ آؤں بہن کہ مقتدی بھی جلد باز ہونی انہیں کو بھی صبر تو ہونا نہیں کہہ جانا ٹائم تھے الحمد للہ اساں یہ نہیں ڈر کہ محلے نہ ڈر رہے محلے نے لوگوں نے ڈر نہیں اس رب نے ڈر رہے کہ ڈیوٹی ہے میری میں پوری ڈیوٹی نبھائی الحمد للہ نبھانا بھی میں نبھاسا بھی ان شاء اللہ جتنا تک رہا میں گل میں کرنا کہ صحابہ کرام کی محبت ویکو نبی کریم علیہ السلام تو وسلام جس وقت دینا تھوڑا جا کے دوڑی سارے ساتھ تو پنج بیٹھے تو پریشان اگے آ رہا ہوں دعا کرو اللہ پاک کو بڑی ساری مسجد دے دے سارے پار ان میں مانا تو کھلے کھلے جا تو ساتھ میرا رب کے دعا اللہ وہ مسجد دے یہ میرے چنیا کو پیران ہے اللہ ایسی اچ بہ کے میرا بیان سنو آج گرمی کو بچوں جو تو سر پھراؤ کچھ مول نہیں الحمد للہ اگیا جو ہو تھوڑا جا اور اگے ہو خیر ہے آؤ باہر باہر ساتھی اندر آ رہا ہوں اچھا جی بس گل مختصر مکانے ہیں نبی علیہ السلام و السلام جس وقت مذاکرات شروع کی تھے نا کافر آ گئے مذاکرات کرنے ہیں ایک کافر آیا بہت نامی گرامی اس نے مسلمان نہیں ہے بعد مسلمان ہوا صحابی رسول بنے عروہ بن مسعود ثقفی رضی اللہ عنہ اس وقت مسلمان نہیں ہے وہ آئے تھے نبی علیہ السلام نے گل پہ کرنے گلہ گلہ ایک ٹوک ماری سی اور ٹوک کیا کی نبی علیہ السلام نے اشارہ کیا کہ جب تسا لوگ کھلتے ہیں نا یہ سرمیاں نسل سنے یہ پیر پکے نہیں کرنے نے پھر ابو بکر صدیق نے جواب چاہو بخاری سے علماء بہتر پھر ابو بکر صدیق اجلما لوگ آنے سختی کرنا ابو بکر صدیق کو سختی زیادہ میں نہیں کی تھی پڑھنا کدے اکھے چربی نہیں آیا مرچا نہیں پہ آئی تو پڑھنا ابو بکر صدیق کی جواب دیتے یا اج مسلمان تجھ کی کیتا دین آپ ایجا بنا تو نہ کہ لوگوں کے پیش پہ کرنا تو نہیں جی دین جی دین سب کچھ دین تخت آندا جی نا انہاں دین تے قربانی دیتی تے پھر دین کے انہاں کمپرومائز تے رخصت نہیں کڈیاں یہ تیرے کو کیا اپنا راہ بنا گیا نا آؤں کرو تے آؤں کرو اج ویکھو ملکی حالات اور بیرون ممالک
آج دنیا دا کافر بندرن یا اولاداں خنزیر نی اولاداں او حرام زادے بے غیرت اخبث ناجائز اولاد اپنے پیو ماؤ نہ نہیں پتا. آج فلسطین نے مسلمانہ گاجر مولیاں گل کو ترن پائے مسلمانہ تو بیدار ہو میاں ای بندرنی اولاد ای او اولاد بندرنی کہ جلے در پدر کتے آنگوڑ پھیرن دینا 1945 بانچ کے ملک اسرائیل ملا آج نیاتے مسلمانہ دے گولی پہ چلانے مسیح تھی تو اچھے پہ پنچن کرنا تو اچھے شرابہ پیوے تو نیو ایر نائٹ بناوے تو راتی جشن بناوے تو بغیر کیا دے بیاجائیہ کرے اور مسلمان تڑپ کے مر گئے کشمیر نے مسلمانہ دے ظلم ہوئے اور تو بے کسی تماشے ویکے تیری غیرت نہیں جاگنی تیرے اتے ہی حالات آسن. آج میں پیشن گوئی کرنا نہیں وہ حالات تو ساتھ آسن میں زندہ ہوں تو مسلمانوں تو ساتھ یاد کرا سا اس نے پورے پاکستان تے کڑے حالات میرا رب پیسی کہ اللہ ویکھا کہ اتے ظلم پہ ہونا مسلمان منہ کنگڑیاں پا کے بیٹھے آج کرے نا کو اللہ نے بندے کسی نے کوئی نقصان ہوئے نا تو اسی ان کے ہار پہنچنا کیوں ہے نا فلانی نے گاؤں مر گئی ازرخائیاں ہے نا تیری ازرخائی نال گاؤں مڑا سی فلانے نے پتری نے ٹانگ بجیے تو ویسے پوچھ کے آج ٹانگ صحیح ہو سی لالچی فراڈی ادھر تو یاد انہاں سے ایک کلمہ تیرے کول نہیں ایک دعا نہیں کڈنا کہ انہاں سے کوئی دعا تک کر چھوڑ عیدی نہ تیارا اس ظالم نے بچے مسیحیاں جواڑ کے فلسطینی مسلمانوں پہ گولیاں مار رہے ماما پیڑا نہیں عزت عصمت تار تار پہ ہونی تیرے دیالات آئے نہیں تو پھر تو پتہ لگ سی مگر کفر بھی ویک کے دا کہ مسلمان ڈبے انہاں کول کوئی ہونا شونا تو نہیں انہاں جلوس کٹ سن جاؤں جاؤں انہاں جلوس کٹ سن نعرے شارے مار سن تو پھر کراج بڑھ رہے سن انہاں کرنا شہر نہ کچھ نہیں میں دانا ساڈے حکمرانہ چاہیے جڑے فوج نے سربران میں نہ ساڑی پاک فوج الحمدللہ غیرتی فوج ہے اور غیرت میں مظاہرہ کئی کر رہی ہے میں نے تو فوجی بیٹھو پتہ لگے پاکستان فوج گئی ہے کہ دو ہتھیڑے سارے خنزیر نے بچیاں انہاں رام زادیاں گاجر مولیاں کو کٹ کے آ رہی ہے فوج پہ جو نہیں تو انہاں لوکاں جادت جاؤ جڑے لوگ اپنے دل نے اندر مسلمان نہیں اللہ رسول نے ہمدردی رکھیں قرآن سنت نے لفاظ چلیں انہاں مسلمانہ جادت جاؤ اج حکومت اعلان کرے اللہ نے قسم ہے اس پاکستان جان دینے والے اتنے جالن کے لکھ تے سیتی ہیں کول پیسوں اسرائیل کی رہے ہوئے اور امریکہ تگنی کا ناچ پہ چاہیا اگلے نہتے مسلمانہ بابی ملک نہیں نیٹو انہاں آجا رم کے رکھا کہ آج تک یاد پہ کر رہے ہیں پیک مگی نے نکل لیا سے مسلمان ایک جذبہ رکھنا اور مسلمان کا میں نہ کھنگ کروں تو سارے کھنگ لال مر رسول یہودی بزدل عیسائی بزدل مشرق بزدل لے مسلمان بہادر ہے کلمے والا بہادر ہے صحابی رسول ذرا جی بھی یہ چیز برداشت نہیں کی کہ اس جملے جاتے ہو آقا ہی نسے سن ابھی تو میدان لڑ لیا نا اور پھر جواب بڑا سخو دے اور نہ کے دس ابو بکر صدیق بتے نہ کے دس فلانے بتنی شرم گاہ چٹ سمجھ آئی نہیں میں آسان کی طرح کرنا سختی نہ نہیں آتا فلانے بتنی شرم گاہ ام سس چٹ تو کھڑے بارے کی فیصلے کرے کول پتریا کھلتی ہے سکا اس نا اس اللہ نے محبوب نے داڑھی تے ہاتھ رکھا تیر ہاتھ جاؤں مار کر ہاتھ تلے کر تیرا ہاتھ نجس ہے میرے نبی نے داڑھی مبارک تک نہ پہنچیا یہ صحابہ ہے حضرت عمر کھلکن تلوار کے ان کے اللہ رسول اسی ہکتے ہو ہکتے ہو یہ زیادہ پھر انہوں کو ڈرا سی اسی میں نے آگے انہوں آگے ایسا نہیں ڈرا سکا بدر آئین ہزار تیزا انہوں مارس کر رکھتے تھا انہیں سیڑ نہیں ایسا نبی علیہ السلام کا عمر صبر کر حضرت علی محبت ویکو جی نبی علیہ السلام والسلام حضرت علی آقا رضی اللہ عنہ کے لکھ میرا نام انہوں نے لکھا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کافر پڑا انہوں نے کہا جی نا محمد و رسول اللہ صاحب گوارا نہیں محمد بن عبداللہ لکھو اسی رسول نہیں مننے آئے نا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا علی اس نایا بجا چھوڑ تے محمد بن عبداللہ نے ایسا کہا اللہ رسول علی نی جان وائن سکنی ہے تو سنا نا نہیں مٹا سکتا اے صحابہ اسی آنے اے جے بڑھو اے جی محبت اپنے نبی لال کرو کہ دشمنا بھی پتہ لگے کہ واقعی مسلمان زندہ اے او صحابی جنہوں نے نہ خلفائے راشدین نے ابو بکر صدیق نہ کردار حضرت عمر نہ کردار حضرت عمر کہا رہا ہے عتقہ بنت زید رضی اللہ تعالیٰ نے کہا لی اسے تلوار انہوں نے تلوار کٹ دی پھر روکا امیر المومنین حضرت عمر کو یہ تلوار کی کرنے ہو
لڑائی ہستے صحابہ پہ نہیں میں نے تلوار نہیں لوڑ کی آ گئی ہے. ایسا کا کل پتہ لگا کہ میری تھی حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ. کوئی اللہ نے محبوب کو خفا جائیے نبی علیہ السلام نے بولو کو خفا جائیے کوئی ایجی گال ہوئی کہ نبی علیہ السلام بولو کو خفا تو اللہ نے رسول ایک سیکنڈ آ سے میری تھی کو خفا ہوں تو میں تھی ہوں جینا چھوڑا آج حضرت حفصہ نہ سر لے سی تلوار ان آ کر صبر کرو پہلے تحقیق کر کے لو تیوے سکی تیوے میرا نبی خفا ہوئے نہیں برداشت. ان تلوار کہن کے کار پہنچا دے ساکا ہے حفصہ یہ گل ساکا ابا جان گل سنو گل یہ ہوئی ہے یہ اندازہ لاؤ نو قرآن پوچھو 22 سپارے 21 سپارے انہیں آکا جی اللہ رسول کو خرچہ منگا تھوڑا جا زیادہ تو حالات چنگے نہیں تو نبی علیہ السلام خف ہو گئے پھر حضرت عمر گئے صحابہ گئے رو رو کہ اللہ رسول پھر صحابیات فیصلہ کرو وہ آج ساڈے ہی تو گھر والی نہیں ہوا جس ویسے دریجی لڑائی ہونی تو سورا بابا آئے نہیں تو سس ماں آ بھی نہیں آج ساڑی تھی اواں کو نہیں کو لایا تھے بکھی مر گئی ہے کھائی بھی وہ نہیں تو بکھی مر گئی رگڑ بھی وہ سب کو جوانترے نے مال کھا گئے باہر جوانترا تو بھیجنا آپ سس سورے مزے کرنے سالے تو سالیاں پہ باشے اڈانے تو پھر بھی کچھ بھی نہیں تھی سکی تو سڑی ہے. ایک جگہ لڑائی ہوئی تو آدمی آنا کہ جی ساری بچی نال بڑے ظلم پہ ہونے دے اگے ایک تارے پیپسی نہیں بوتل منگی تھی مرد نہیں آن کے دی کوئی طریقہ بننا تو میں آگا تو اس نے دی کو ریسلنگ کھیل سی ادھر موٹا کرنا یہ عجیب گلا پیپسی نہیں پیپسی نہیں بوتل جی میں اللہ ممبر تو بہ کے پہنا پیپسی نہیں بوتل اگے منگی رات نہیں آن کے دی پیپسی نہیں بوتل تو تیخا ہو گئی چلی گئی میں آگا کوئی صحیح جب پہ ہوا تو گچی گچی تو تر دیا ویا سا پر وہ اگو جی آ گئی لڑائی کرنے ویک کرو تنگے مزا میں تو میں پہلے ہاتھ جوڑنا نہیں پچھلی کہانی نہ کھول دو تو آنا نہیں تو لڑو مارو ایک دنیا سنگھ اتنے کی وے تیو خرچہ منگا وہ بھی نہیں کہ ضرورت نبی علیہ السلام آکا نہیں حضرت عمر کو سا گیا کہ میری تیو ہے جا کا کیوں آکا سا اللہ پاک قرآن کریم میں جا کا میرے محبوب اگر یہ خرچہ منگنی زیادہ ضرورت نہ خرچہ پہ مل لیا مگر ضرورت بھی پوری نہیں ہونی آئی ترے ترے مہینے چولہا ہی نہیں بن لیا بھوک پیاس آئی اگر میرے محبوب اچھا نہیں ہے تو خرچہ دو انہیں آزاد کر دو. پھر نبی علیہ السلام آن کے سارے گھر والی آکھا فیصلہ تو سنے آتے چی اپنے ماؤ پیو کو پوچھ کرو ساریاں بیویاں بیک واک ایک ہی سواب علی رسول اسی بھکیاں رہ سکنے ہاں تو سانی چھوڑ سکتے این وفا ایویں اللہ پاک کا نبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجهم امہاتو ایویں قرآن اکھڑا ایویں قرآن آکھا کہ میرے نبی نے دنیا تو میں نے تو بعد انہیں نکاح کرنا حلال نہیں یہ ساڈیا روحانیاں وجدانی ایمانی ماون گل کرنے آخری عثمان غنی نے گل دوئی پاس نکلے نہیں عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کردار کے اللہ نے محبوب پہ جا جو تو ون تو مذاکرات کر اگر مشرک منوے نہ مکے نہ اسی عمرہ کرتا نہیں تو واپس عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ تر گئے نہ پہنچن تو پہنچنا نال کافر آتا بھائی تو ساڑا رشتے دار بھی لگنا پتریا لگنا پتر لگنا تم بنا جادو تھے کہ عمرہ کر طواف کر مگر جڑے پچھے مسلمان ہوں انہاں اسی اگے نہیں آن دینے انہاں آقا اچھا تھا اس آقا پھر جدھر میرا محبوب پیغمبر طواف نہ کرے عثمان بھی ادھر طواف نہیں کر سکتا اور اتھے خبر پہنچیے حدیبیہ کہ عثمان غنی انہوں نے صلح جی کی تھی کہ میں طواف کر ساں انہاں آقا مسلمان ہو رہا نہیں اور تو طواف کر یہ ذریعی گل پہ نبی علیہ السلام آقا ہوئے میرا عثمان تو میرے بغیر طواف کرے یہ صحابہ ہے یہ تھوڑا یہ مسلمان چپے چپے تے نبی علیہ السلام کی مخالفت چپے چپے تے سنتا اڈائی ہوئے نا چپے چپے تے رسم لے پھر بنا پیا یہ وہ مسلمان آئے ہو ہی نہیں سکنا نبی علیہ السلام والسلام آ کر نہیں ہو ہی نہیں سکنا یہ جلے خبر پھیل گئی بعد کسی خبر دیتی کہ عثمان آ شہید کر تھوڑا مشرکاں نبی علیہ السلام پھر صحابہ آ کر آؤ اکٹھے ہوئے یہ ہوں قرآن اس نے تذکر کیا لقد رضی اللہ اللہ پاک اللہ کامیاب ہو گئے میں راضی ہو گیا انہوں کو جڑے نبی علیہ السلام نے آپ تے بے درخت ککر نہ درخت دیا نبی علیہ السلام بیٹھے تے نبی علیہ السلام آکا خبر ای پہنچی کہ عثمان مشرک شہید کیتا ہوں اسی بھی واپس نہ ویسا عثمان نہ بدلا کے انسان عثمان نی عزت عظمت بلندی عروج مقام کتنا زیادہ کہ اللہ نے محبوب عثمان نہ بدلا کے نیا سے بیعت پہ کرنے نبی علیہ السلام ہاتھ رکھا صحابہ آ گئے بیعت کرنے پہ موت تھے
بایان علی الموت بیت پہ نہیں موت تے جدر موت تے بیت ہو گئی آؤں نبی علیہ السلام آ کر میرا عثمان تھا ادھر نہیں میرا عثمان تھا ادھر نہیں بیت سارے صحابہ کی دیے عثمان نہیں بیت کے جو سی اللہ نے محبوب سجا ہاتھ کٹ کیا کہا ای ہاتھ عثمان نا ای ہاتھ کس نا عثمان نا ہاتھ یاد رکھ کیا کہا کہ ای عثمان نا ہاتھ تھے میں اس کی جگہ بیت کرنا میرے پھر آج تم بھی گروان ذرا اپنا چاک کر کھول بٹن دے بیت آج تم بھی مسلمان ہے روزے گزار چھوڑے نہیں نا جنا کھا کے تمہوں نے تو بھی گزر گئے نا کتنے موٹے ہو گئے ہو کتنے تال پریشان ہو سو جنا روزے کھا دیں انہوں نے اللہ پاک تکنی نے ناج نچایا بھی تو نچاسی بھی ہاں جی اور رکھنا بھی چاہ سو تو پھر آؤ ایک ہی نے بدلے ساٹھ نے ایک ہی نے بدلے کتنے نے ساٹھ ہاں جس کا جو نتری کھا دیں تو سٹھ ہزار تقسیم کریو اس بہو روزہ کھاتا گیا جی بہو روزہ کھاتا گیا ہاں مال اکادمی باننا جاتی کیتی نے استاد جی ایک روزہ کھاتا گیا یہ ملوانا نے کھاتے جو ویسی میں کہا جے جی منہ تے او جی چپیڑ جے جی روح تے او جے فرشتے میں کہا اتو تو سنے گچیا چ رسے پائے آئے ایک روزہ رکھنے سے تیار ہو پوری دادی ٹبا کے کھانے رہو آؤں چاہوں پہ کے موبائل تے میں پتہ نہیں عید کیوں نہیں ہوئی نا عید کیوں نہیں ہوئی اس نے منہ ایویں انہوں نے پہ الزام لانے ہو اتانے نے جے کو گمان رکھتے ہو جب انہوں نے گمان تلو ہے عید ہی نہ سارا نا ایک ہی نہ گمان نہیں ہے لاٹھو نہ کہ عید نہ ہوئے ساری قوم پہ عید منگنی آئی اینا رسیا پہ ایک روزہ رکھنے تھے موت نہ پہنی آئی پائی ایک کوڑے نہ ڈرامے بازیاں انہوں نے اعلان کی جاتے ہاں یہ گل ہے تو سب بدماشی کھول کے نہیں کر سکی انہیں رات گیارہ ساڑھے گیارہ اعلان کیا انہیں دڑو دی ہے کہ نماش اعلان ہو جا تو اِسی لنگوٹے کس کے جلام بازار بدماشیاں کر گیا وہ بدماشیاں ساڑھے کو نہیں ہو سکیا تو مودی صاحب نے کھا دے اوکے بارہ بجے رات گیارہ چاند نظر آ رہا میں کہتے لوگ دہڑی بارہ بجے چاند جانے دیں گے تو رات ہی نہیں کرنا میرے خیال یہ دہڑی بارہ دن چاند چڑھانا کدھر کدھر یہاں لوگوں نے نہیں پتہ لگنا کہ وہ چاند ویک ہے کتنے کتوں ویکنے وہ نا ایک زنانی ہے چاند ویکنے کا شوق ہے نا ہاں قصور اپنا تو کھاتے کسی نے سٹ دینا وہ کری چاند وی تو گوہ پہ تھپنی آئی گوہ تھپنے تھپنے ویکنے چاند آئی نا کوٹ سے چڑھی تو گوہ تھلا لگے نا آؤں ویسے آگے چاند بابا ایسا نہیں آیا تو ہے پر مشک بڑی گندی میں آنی چاند کتنے اپنی اگلی نال گندگی لگی ہے نا تو چلے دار پہ منسوب کرنی ہے کرنے آپ بدماشیاں تو منسوب کسی نے کھاتے پہ کرنے ہوں میں ایک فون کر دیا کچھ تاجی تھی کی آخنے ہو میں آگا آپ نے ہوگن 26 سال تلا تک خات خود اتنی آیا کہ روزہ رکھا یا نہیں رکھا اتنے پہ میں پوچھا پر نہیں ہے نہیں پتا تین ماں نہیں پتا ہی کی پہ آخنے اگر کچھ بھی منوانے آنے رکھو میں آگا سچی دے کدے تو نہ پانا سچی دے تو کدے مسلمان ہوتے ان شاء اللہ میں آگا دو ایک روزے جو نکلی جائے دو رکھو زیادہ سواب ملتی شوال نے چھ رکھ کے نہیں سمجھ آئیے رکھنا چکنا نہیں ڈرامے بازی کرنی ہے مولوی صاحب بیچا کا یوسف مولوی صاحب بیچا کا میں کہا جڑے مولوی صاحب آکا حکومت جانے تو حکومت نے کام جانا پیچھے حاضر کس نے آنے امام پیچھے حاضر عمران خان نے جانے تو جانے عمران خان آتے وواد جو اتنا کیا بنتا ہے گچے گچے پیسوں ہاں ماڑی ماڑی موٹیاں موٹیاں رکھی ہیں تو سانی نظر آنے وہ تربینہ جیاں ملائی ہیں جس آدمی نے سر نکا جا سر ہو تو ماڑی کڈور نظر آنا اس چ بنا چاند پتا نہیں کتوں ٹوٹا نہیں تو کیا جا کر ڈالے میں ایک آدمی آنا میں کہا چلے میں نہ نما شاخ ٹوٹا میں آخا اللہ خیر کرے میں مڑ کے گیا تراویے پڑھ کے دیکھا آدمی آنا کوشش لگے میں کہا اس سے اللہ پاس ہونے چلے آنا یہ نہیں چھوڑ لینے کٹ سنے چاند وہ ہی گل ہوئی شور شراب ہوا تو میں ایک دم الور پٹا میں آخا اللہ خیر کرے اعلان تو نہیں ہوا تو میں کہا تو باہر لڑ گل میں چند نظر آ گیا چند وہ غریب تباہ احتکاب والے مٹھی نیندر ستے ہیں نہ بھی آن کے پٹا نے اٹھو اٹھو گناہ نے اور اس سے بجے بہنا اٹھو نکلو صبح میں آیا تو کپڑے چپڑے کھولے سب آ گیا صبر کدھر ہونا آنے رات جڑی ہونی ہے نا یہ جاگنی نہیں رات ہونی اللہ کو منگنی نہیں اس پر ساری توجہ مسلمانوں اس حد رمضان تک گزر گیا ہوں غیر رمضان آیا اس بھی رمضان کو پڑھاؤ محنت کرو قرآن جی کرو رمضان پڑھانے روزے رکھنے وہ بابا زیادہ نہ کرا کرو مہینے تر روزے رکھ کے نہ کرو روزے رکھنے نہ میں یہ گل قرآن پہ آئے تو سب سوکھ نہ دسنا کہ پورے میرا سر دکھنا نے سال نے 12 مہینے سال نے 12 مہینے میرا سر دکھنا رہنا سمجھ آئی نہیں سال نے 12 مہینے دکھ نہیں رہنا ایک تالا چھوڑ کے دکھنا رہنا بس سر دھو مطالعہ وغیرہ کرنا بہت سر دھوڑنا علاج بھی کرا سر دھوڑنا یقینی منو میرے سامنے اللہ نے قرآن پہ یعنی پورے رمضان وچ ایک سیکنڈ واسطے میرا سر نہیں دکھا سر اور عید ہی نہ تالا آیا میں عید پڑھا کے آیا تو میرا سر دکھ پیا اور حالانکہ رمضان الحمد للہ میرے رب نے فضل ہے میں الحمدللہ رمضان 45 پروگرام بھی کیتے ہیں تو الحمدللہ 29 قرآن بھی پڑھے الحمدللہ
صبح شام قرآن بھی پڑھا، نمازہ بھی پڑھیاں، تلاوت بھی ہوئی، مطالعہ بھی ہویا، بیان بھی کدھر کدھر پورے کدھر کدھر اللہ پاک پھیلایا علاقے نے. تو مسلمانوں یاد رکھو، میں یہ سمجھنا کہ جڑا آدمی روزہ رکھنا انشاءاللہ بیماریوں کو بھی بچتی. روزانہ نہ رکھو، ہفتے نہ رکھو، چاہیے تو یہ نبی علیہ السلام سوار دڑ نے سوارا رکھا. میں بھی اور نیت کر کے دی انشاءاللہ کروا اللہ کی فیصلہ کیتا کہ اور نہ ہو سکا انشاءاللہ تو اور کام اللہ نیکی نہیں کرانا، تو چلو ہفتے نے ایک تعلق روزہ ضرور رکھ سا، مہینے چار روزے نہیں تھا یا میں بیس نہیں رکھ کے انسان 13-14-15 روزہ رکھنے بہت سارا فائدہ نہیں. یہ سمجھو نا کہ جس طرح میں کوئی سکوٹر ہونا نا تو کدھر نو ڈرائیور ہو یا پرانا تو کہیں چلانا تو نال مالو گاؤں جی کوئی آر ایس میں نال میں نال یہ ڈرائیور میرا ڈرائیور بھی تو کیمرہ مین بھی تو یہ پھر ماننا استاد جی کوئی سکوٹر پا رہا ہونے ٹیوننگ کراؤ چلانا ایسا پتہ ہونا نا تو ایسا ہونا نا کہ جسے آدمی ہفتہ شب کا گزارنا دو ہفتے گزارنا نا اندر گند پڑ رہا سارا روحانی طور سے گناہ کر کر کے تو سمجھو جی کوئی سکوٹر ٹیوننگ کرا نا تو پھر جمپا شمپا نہیں بہنا پھر ہلکی جی گھر دے تو آؤں آؤں پھرنا اس طرح جڑا نا ٹیوننگ اپنی کرنے واسطے ہفتے نہیں تو 15 دن کے روزہ رکھو تاکہ ٹیوننگ روحانی ہونی رہسی تو ان شاء اللہ آگے چلنے رہسو. آخری گزارش ہے اللہ تعالیٰ خوشی نصیب کرے جتنے مسلمان ماں تو نہیں پتہ بہت دور دور تھی آؤ فون بھی کیتے ہیں بغیر فون تو بھی آئے تو میزبان ایک بھی ویسی نہیں جتنے میزبان آئے ہو ساڑھے سرے نے پھولو اللہ تعالیٰ خوشی نصیب کرے اتنے دور دراز تو گرمی سفر کر کے رہو نماز پڑھ کے آرام سکون سارے مسلمان مسافر کر کے مل کے سارے ویسو اللہ پاک خوشی نصیب کرے واخر الحمدللہ.